जिस तरीके से हम ये भी देख रहे हैं कि इस वक्त मुल्क में आज खास तौर पर 4 बजे बड़ा इंपॉर्टेंट इजलास होने जा रहा है। एक खास तौर पर तरीके एतमाद पर आज हुकूमती अरकान की बड़ी बैठक भी होने जा रही है। वज़ीर आज़म ने सियासी कमेटी का इजलास जो है वो भी तलब कर लिया है। 12 बजे वज़ीर आज़म हाउस में होगा और इसमें बड़ी अहम बैठक लगेगी। साथ में तरीके एतमाद और सियासी सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल होगा। कल भी हुई थी जो वज़ीर आज़म ने कॉल की थी और उसके बाद जो है ऑब्वियसली क्या डिस्कशंस हो रहे हैं। ज़ाहिर है हम तजस्सुस का जो है हम देख रहे हैं हमारा फ्यूचर क्या है, व्हाट लाइज फॉर अस इन द फ्यूचर। इजलास में हुकूमती लाएअमल पर भी मशावरत होगी और उधर वज़ीर आज़म ने धमकी आमेज खत का बयान अरकान और ऑब्वियसली सीनियर सहाफ़ियों को भी दिखाया। कल इसका बड़ा जिक्र हो रहा था कि इन सीनियर सहाफ़ियों को दिखाया जाएगा। उसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स थे, हमें मुख्तलिफ शोज देख रही थी, आप भी और हम लोग भी देख रहे थे कि उसमें बताया गया कुछ चीज़ें बताने की जो है वो इजाज़त इसलिए नहीं दी गई क्योंकि ऑब्वियसली उसमें मुल्क की जो है वो सलामती और उसकी इज्जत का मामला था। तो ऑब्वियसली बहुत सारी चीज़ें कॉन्फिडेंशियल रखी गई हमारी ही भलाई के लिए, वो नहीं बताई गई। लेकिन उसमें बहुत सारे पॉइंटर्स जो हैं वो आई थिंक वो बता भी दिए गए। काबीना इजलास में कहा गया आखिरी बॉल तक लड़ेंगे और इनको ग्राउंड से बाहर निकालेंगे, ये तो कहता। लेकिन ऑपरेशन गैर मुल्की अनासिर की आलाकार बन गई। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम से खिताब मुअख्खर कर दिया और वो भी डिले होने का ऑब्वियसली बहुत सारे लोग। व्हाट डू यू थिंक शाहज़ेब के वो क्या होने वाला है अब सियासी सूरत हाल में? अब सबसे पहले तो हम इजलास देख रहे हैं, इजलास के बाद कुछ पता लग सकेगा क्योंकि अभी आज जो तहरीक एतमाद पे बहस होगी, बहस के बाद वोटिंग होगी, उसके बाद कुछ चीज़ें वाज़ेह होंगी। लेकिन हम एक जानिब ये भी देख रहे हैं कि हुकूमती वज़रा बड़े कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। कल जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो तो कह रहे हैं कि हम बड़े कॉन्फिडेंट हैं और वक्त में देखें कि क्या होने जा रहा है। लेकिन अगर हम बज़ाहिर देखें जो हमें वोटिंग नजर आ रही है उसमें जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि अपोजिशन के साथ जो मुत्तहिदा अपोजिशन है उनके पास इस वक्त वोट्स पूरे हो चुके हैं, बल्कि तकरीबन 177 तक जा चुके हैं क्योंकि एमक्यूएम भी अब शामिल हो चुकी है मुत्तहिदा अपोजिशन में, तो उनकी वोटिंग तो पूरी हो चुकी है। अब बहस होने के बाद जब वोटिंग होगी कौमी असम्बली में तो क्या होता है, क्या अपोजिशन के वोट जितने इस वक्त दिखाई दे रहे हैं उतने ही उनको मिलते हैं या इससे कम होते हैं या हुकूमत के वोट्स बढ़ जाते हैं, ये तो अब जब इजलास होगा तो पता लग सकेगा। एब्सोल्युटली। और वोटिंग साहब ने कहा कि 3 तारीख को होगी, तो आज यानी कि सेशन ऑफ डिबेट वो शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर हम एमक्यूएम की बात करें तो मेरा ख्याल है कि हम एक रहनुमा से भी बात कर लेते हैं साथ साथ, क्योंकि 3 साल बाद उनको ख्याल आया क्यों ऐसा हुआ, अचानक इत्तेहाद तोड़ना, बहुत सारे सवालात हैं। तो सियासी मामलात पर मजीद गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सरबराह पाक सर जमीन मुस्तफ़ा कमाल साहब ने। मुस्तफ़ा कमाल साहब आपको खुशामदीद कहते हैं शाहज़ेब और मैं सुबह सवेरे पाकिस्तान में। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। लेकिन पहला सवाल, अचानक इत्तेहाद तोड़ना एमक्यूएम को 3 साल बाद ही क्यों ख्याल आया आपकी नजर में? इसलिए कि ये बाजारी पार्टी है एमक्यूएम जिसका नाम है, जो इसकी बोली लगाएगा ये उसके साथ जाएंगे। ये 3.5 सालों तक इमरान खान की हुकूमत के मज़े लेते रहे, जिनको इमरान खान साहब नफीस लोग कहते थे। वो हमें तो कोई सरप्राइज़ नहीं है, हमें पता था कि इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, ये वजारतें नहीं छोड़ेंगे। क्यों नहीं छोड़ेंगे ये? क्योंकि इनके ऊपर केसेस हैं, ये करप्ट लोग हैं, इन्होंने पैसे हराम कमाए हुए हैं, इनके ऊपर GITs बनी हुई हैं। एक दिन ये अपनी वजारतों से, अपनी हुकूमत से बाहर नहीं रह सकते। और इस किरदार के साथ ये जो मौजर नाम की सियासत करते हैं कि मौजरों के हुकूक, ये किससे हुकूक ले सकते हैं? किसी से नहीं ले सकते। और ये फिर उन्होंने एक अंग्रेज़ी लिख ली है 3-4 पेजेस पे, उल्टे सीधी बातें लिख ली जिसका कोई सर पैर नहीं है, कुछ नहीं होने वाला। तबाही बर्बादी जो है वो अब ये दोनों मिलकर जो है वो लूटेंगे इस सिंध को बकौल आमिर इनके ख्याल के। लेकिन ऐसा होने नहीं देंगे हम। आज पहले सब 40 सालों से PSP जैसी कोई पार्टी नहीं थी, आज हम मौजूद हैं और इंशाल्लाह ताला इनका खात्मा है। लेकिन मुस्तफ़ा कमाल साहब यहाँ पर ये जरूर बताइएगा, हम तो हमेशा ये देखते आए हैं कि पीपल्स पार्टी की जानिब से एमक्यूएम पर तनकीद होती रही है माजी में और एमक्यूएम की जानिब से पीपल्स पार्टी पर तनकीद होती रही है, सख्त तनकीद होती रही है। तो अब मुझे बताइएगा, अब इस पार्टी के साथ एमक्यूएम का मिल जाना ये कैसा रहेगा, मुस्तकबिल में कैसा रहेगा खासतौर पर? ये बिल्कुल एक आंखों में धूल झोंकने के मुतरादिफ है। ये कल तक आवाज़ लगाते थे कि सिंध में होगा कैसे गुजारा, आधा हमारा आधा तुम्हारा, और हम मौजर सूबा बनाएंगे। और अभी कुछ दिनों पहले इन्होंने जो धरना दिया, और धरना क्या दिया, लेकर गए कुछ लोगों को और ख़वातीन बच्चों को पिटवाया उन्होंने। एक असलम भाई शहीद हो गए, उसकी लाश लेकर घूमते थे। खालिद मकबूल जो है वो वीडियो मौजूद है कि पीपल्स पार्टी के झंडे उनको बर्दाश्त नहीं थे। अब लगता है कि पीपल्स पार्टी के झंडे खालिद मकबूल साहब खुद ही उसकी हिफाजत करेंगे और अब साथ जीने मरने की कसम। अच्छा, ये सारा काम हमने पहले भी देखा है, 2008 में भी देखा है, 2013 में भी देखा है। यही एमक्यूएम है जिसका मेयर
اختیارات کے جانے کا رونا روتا رہا ہے 5 سالوں تک. وہ اختیارات گئے کب؟ 2013 میں جب ان کا گورنر تھا اپنے ہاتھوں سے لکھ کر دیے, اور یہ اس وقت بھی وزارتوں میں بیٹھے ہوئے تھے. تو پاکستان سندھ میں خاص طور پر کراچی, حیدرآباد اور اربن سینٹر میں جن لوگوں کو یہ گمان تھا یا ہوگا کہ یہ ایم کیو ایم مہاجروں کی فلاح کی جماعت ہے, ان کو آج یہ فیصلہ کر لینا چاہیے کہ نہیں, یہ مہاجروں کو بیچنے والے لوگ ہیں. اور اگر کوئی مہاجر اور تمام قوموں کی فلاح کا کوئی کام کر رہا ہے تو وہ پاک سے زمین پارٹی ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم اس شہر کو, صوبے کو اور ملک کو حقوق دلائیں گے. مصطفیٰ صاحب, نون لیگ کے ساتھ بھی کون سے روابط جو ہیں وہ اچھے رہے ہیں, وہ بھی تو اچھے نہیں رہے. Why don't you agree with that? یقیناً دیکھیں, میں نے جیسے کہا کہ یہ بازاری لوگ ہیں, ان کے روابط کون کرے گا؟ کون روابط ہوتے ہیں عزت سے. عزت اگر کوئی کرے گا تو اس سے روابط بنتے ہیں. ان کی عزت ہی نہیں ہے. سب کو پتہ ہے کہ آج جس طرح سے انہوں نے عمران خان کو چھوڑا ہے, یہ کل کو اس حکومت میں جب ٹائم آئے گا تو اس کو بھی اسی طرح سے یہ آخری وقت تک مزے کر کے اس کے بعد اس کو بھی چھوڑیں گے, لیکن ایسی باری آئے گی نہیں انشاءاللہ تعالی. تو یہ روابط تو اور تعلقات تو کردار والے لوگوں کے ہوتے ہیں نا, تو بد کردار لوگ. اچھا مصطفیٰ کمال صاحب, آپ نے ایم کیو ایم کی جماعت کو بہت قریب سے دیکھا ہے, آپ بہت قریب سے جانتے ہیں, سمجھتے ہیں. آپ یقینی طور پر یہ بھی جانتے ہوں گے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ ناراض ہوتی ہے اور پھر راتوں رات مان بھی جاتی ہے. تو آپ کو اس بار کیا لگتا ہے, کیا کوئی ایسے چانسز ہیں کہ ایم کیو ایم پھر راتوں رات یا کسی بھی وقت حکومت کے پاس واپس چلی جائے یا واپس ان کے ساتھ اتحاد کر لے؟ دوبارہ حکومت کے ساتھ مل سکتے نہیں, یہ میں نے جیسے آپ کو بتایا, یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. جو ان کو زیادہ قیمت لگائے گا, جو ان کی زیادہ قیمت لگائے گا, جو ان کو اچھے پیسے دے گا, یہ اس کے ساتھ جائے. اچھا مصطفیٰ صاحب, ایم کیو ایم اگر میں بڑے اگر کے ساتھ کہہ رہی ہوں, اگر ایم کیو ایم کی جگہ پاک سر زمین پارٹی ہوتی تو کیا آپ حکومت کا ساتھ دیتے یا آپ بھی الگ ہو جاتے؟ دیکھیے, اگر میں ان کی جگہ میں ہوتا اور آج تک اگر حکومت کا حصہ ہوتا تو میں کیا کرتا کہ میں پریس کانفرنس بلاتا, اور عمران خان نے جتنی بھی زیادتیاں کی ہوئی ہوتی ہیں, جتنی بھی زیادتیاں کی ہوئی تھیں اور جتنی بھی باتیں نہیں مانی تھیں ہماری, اس کے اوپر اس کا برملا میں اظہار کرتا. میں کہتا تھا یہ برا کیا, یہ برا کیا, یہ برا کیا. لیکن جب یہ تحریک عدم اعتماد پیش ہو گئی تھی اور میں اس وقت تک حکومت کا حصہ ہوتا, تو میں کہتا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ اگر آج تک میں ہوں اور اب تک اس سے پہلے نہیں چھوڑا تھا انہیں, تو اب جب ان کا برا ٹائم آ گیا ہے تو اب مجھے پتہ بھی ہے کہ یہ ہار جائیں گے, یہ ڈوب جائیں گے, لیکن اگر ان کا ایک بھی آدمی حکومت ان کا ساتھ نہیں دے, پھر بھی میں ان کا ساتھ آخری وقت تک دوں گا, سارے اختلافات کے باوجود. یہ میں کہتا. اور زرداری صاحب اور شہباز شریف کو بھی کہتا کہ بھائی اگر میں آج اس کے ساتھ غداری کروں گا, دغا کروں گا, تو کل میں آپ کے ساتھ بھی کروں گا. یہ کردار والی بات نہیں ہے, یہ کردار ہونا چاہیے تھا. اگر آج تک صاحب اگر چھوڑنا تو پہلے چھوڑ دیتے. اگر جیسے آپ نے مجھ سے سوال کیا کہ میں ان کے ساتھ ہوتا, تو میں آج ان کی عمران خان کی ساری برائیاں بتانے کے باوجود میں کہتا کہ نہیں, اس کا برا ٹائم ہے, میں نے اس کے ساتھ ڈوبنا ہے. تو کمال صاحب, پھر آپ پیپلز پارٹی, نون لیگ اور ایم کیو ایم کے جو ملاپ ہے اس کو کیسا دیکھتے ہیں؟ چل جائے گا یا پھر وہی ہوگا؟ نہیں, یہ تو جو ہے یہ تو صرف عمران خان کے گرانے تک کی کہانی ہے. آپ دیکھیں پھر کیسے آپس میں جو ہے وہ ان کی ہنڈیاں جو ہے بیچ چوراہے پہ پھوٹتی ہے. مصطفیٰ صاحب, ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ایک اور میرے ذہن میں آ گیا. ایڈمنسٹریٹر کراچی کو ہٹانے کی جو ہے وہ خبریں جو ہے وہ آ رہی ہیں, سرکولیٹ کر رہی ہیں. کیا اس قدم سے مہاجروں کے لیے اوبیسلی نوکریاں, حقوق یا ترقی ان لوگوں کو مل پائے گی؟ اور ساتھ ساتھ ایک اور چیز کہ کیا کراچی والوں کو بھی اتنا ہی حق ملے گا جتنا باقی صوبوں کے جو ہے وہ عوام کو ملتا ہے؟ بھائی, ان کا الیکٹڈ میئر جب 5 سالوں تک کچھ نہیں کر سکا, تو یہ جو ہے وہ اپوائنٹڈ ایڈمنسٹریٹر کیا کرے گا؟ وہی حقوق ہوں گے نا, وہی اختیارات ہوں گے نا اس کے بعد. تو الیکٹڈ میئر ان کا کچھ نہیں کر سکا جو کہ مینڈیٹ لے کر آیا تھا, تو اب یہ اپوائنٹڈ ایڈمنسٹریٹر کیا کر لے گا؟ ان کے فائدے ہو جائیں گے, مزے لگ جائیں گے. پھر مصطفیٰ کمال صاحب, پھر ہمیں یہ بتا دیں, جس طرح کی سیاست ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں وفاق میں خاص طور پر, آپ کو کیا لگتا ہے یہ حکومت رہ جائے گی, چلی جائے گی؟ عمران خان کے اپنے رویے پہ ہے سارا کہ وہ آگے اپنی سیاست کو کس طرح استوار کرتے ہیں. جو طریقہ کار انہوں نے ابھی اپنایا تھا, یہ گیم تو نہیں چلے گا. عمران خان صاحب کے رویے پر ہے سارا, بڑی بات کی. چلے اب آپ یہ بتا دیجیے مصطفیٰ صاحب کے پاک سر زمین پارٹی کا لائے عمل آگے, فیوچر پلانز کیا ہیں؟ بل ہماری ساری کہی ہوئی ساری باتیں سچ ہو گئیں. اللہ تعالیٰ نے جیتنے والوں کو ایکسپوز کر دیا. لوگوں کو انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے علاوہ اس شہر کو, صوبے کو, ملک کو بنانے والا کوئی دوسرا نہیں ہے. ہمارے پاس وہ ویژن ہے, وہ نیریٹو ہے کہ ہم اختیارات اور وسائل کو وزیر اعلیٰ ہاؤس سے نکال کر پاکستان کی گلی کوچوں میں اور کراچی کے شہر کی گلی میں لے کر آنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اور حل نہیں. اور 3 آئینی ترامیم چاہتے ہیں. یہاں پر پاکستان میں وزیر اعظم, وزیر اعلیٰ کی طرح سارے ڈپارٹمنٹ اس کے جو لکھے ہوئے آئین میں, یہ ڈپارٹمنٹ جو ہیں وہ آپ لوکل گورنمنٹ کے لیے بھی لکھ دیں.
دیں, میئر کے لیے بھی لکھ دیں, NFC وارڈ کی طرح جو ہے وہ PFC وارڈ آئین میں لکھ دیں. اور تیسری بات یہ لکھ دیں کہ جب تک ملک میں الیکٹڈ لوکل گورنمنٹ موجود نہیں ہے, جب تک ملک میں انتخابات نہیں ہو سکتے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے. تھینک یو سو مچ مفتخر صاحب, بڑی امپورٹنٹ باتیں وہ کر گئے, اور یہ بھی بتا دیا شاذیب انہوں نے کہ کس طریقے سے وہ ریاکشن دیتے ہیں اگر وہ اس پوزیشن میں ہوتے. اس میں بالکل, میں بڑا ہے, وہ بڑا امپورٹنٹ ریاکشن ہے کہ ان کو کیا کرنا چاہیے تھا, لیکن MQM کے حوالے سے اس طرح وہ بتا رہے ہیں تو ابھی بھی پھر یہ چانس ہے جیسے کہ ہم ذکر کر رہے تھے کہ راتوں رات کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن اب بحث ہونے جا رہی ہے آج بڑے عام اجلاس میں, تو اس بحث میں بھی دیکھا جائے گا کہ ووٹنگ کیا آج ہوتی ہے جیسے کہ اپوزیشن مطالبہ کر رہی ہے یا نہیں ہوتی.